السلام علیکم، پروگرام چوتھا ستون میں خوش آمدید، میں ہوں جواد فیضی۔ ناظرین، لاہور سے یہ پروگرام اسپیشلی آپ کے لیے پیش کیا جا رہا ہے۔ اسپیشلی میں نے کیوں لفظ یوز کیا کہ آج اسپیشل لوگوں کا دن ہے، ڈس ایبل لوگ جو ہے ان کا انٹرنیشنل ڈے ہے۔ جو نابینہ ہیں، جو بصارت سے محروم ہیں، جو سنت سے محروم ہے، سماج سے محروم ہے، جس کی ٹانگ نہیں ہے، جس کا بازو نہیں ہے، کیا انہیں اس میں مؤثر بنا کے رکھ دینا چاہیے؟ معاشرے تک، محلے تک، اسکول کالج تک ان کا بھی ہمیں اتنا ہی ہے۔ لیول پہ کس طرح ان کا خیال رکھا جا سکتا ہے؟ ہم یوں ہی چلتے رہیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ آپ سے اس کا ساتھ کھانے کا موقع مل جا گیا، آپ کو ایسا نہیں کر سکتے ہیں، یہ خاص دوسرے کی محنت کر اس کی طرح تمہیں کیا تکلیف تھا؟ میرے پاس بہت سارا سمے اور اس کا پیسے تو بہت ہو گیا آپ کے پاس، لیکن یہ خاص دوستوں کی محنت کا نتیجہ ہے، آپ اسے ضائع نہیں کر سکتے۔ کیا مطلب ہے؟ خوب سے بڑھ رہا ہے، کچھ لوگ کس طرح دکھتا ہے کر کے یہ بڑا ہمیشہ اس جائز کو پارت کرو اور دل میں کرو، میں یہ سب کچھ برداشت نہیں کر سکتا، میرے پاس اتنا نہیں ہے۔ تو یہ جان یہی ہے، اس کے دل میں شادی کر رہا تو دوسروں کا احساس ہے، اگر ہمارے پاس دولت ہے تو ہمیں اسے کس طرح ضائع کرنے کی بجائے لوگوں کی بھلائی کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہماری شمولیت منزل آسان، یہ منزل کیسے آسان کی جائے گی؟ ہم شمولیت اختیار کریں گے کیسے؟ بہت سی باتیں میں کر چکا، بہت سی باتیں ابھی کروں گا، کچھ بچے ہیں یہاں پہ، ان سے بات کرتے ہیں، ان کی زندگی کیا، پڑھتے ہیں کیسے، پڑھتے ہیں اسکول میں کیا ہے، معاشرے کا کردار ان کے حوالے سے کیا ہے، اور یہ خود کیا بننا چاہتے ہیں۔ یہ کسی بھی گھر میں ہو سکتا ہے، جیسے میں نے پہلے بھی بار بار بارہا دفعہ کہا، تو کیسے؟ میں سچی بات ہے کہ وہ فیلنگس جو یقیناً ایک باپ کے طور پہ بھی ہونی چاہیے وہ بھی میری موجود ہیں، لیکن ان کا حال کیا ہے انہیں سے جانتے ہیں۔ السلام علیکم بیٹا۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا بیٹا؟ عائشہ۔
आयशा, अच्छा माशाल्लाह लाल कलर के कपड़े, वाह बहुत प्यारे लग रहे हो बेटा आप। थैंक यू। अच्छा मुझे ये बताएं आपकी एज क्या है? मैं 15 इयर्स। 15 इयर्स, ओके। क्या किस क्लास में पढ़ते हैं? नाइन्थ। किस तरह का, जब ये आप घर से लेके, मुझे थोड़ा सा बताएंगे कैसा रवैया आपको देखने को मिला अब भी टीचर्स का, स्टूडेंट्स का, क्लास फेलोज का, और फिर गली मोहल्ले से लेके शादी ब्याह में जब जाते हैं तो क्या क्या फीलिंग जाती है उनके साथ मिलकर? बहुत अच्छा लगता है, मतलब जब टीचर्स वगैरह के साथ और स्टूडेंट्स के साथ तो बहुत अच्छा लगता है, क्लास फेलोज वगैरह के साथ भी जो हमारी अपनी कम्युनिटी के लोग हैं उनके साथ बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कभी कुछ लोगों का रवैया अच्छा नहीं होता है कभी कभी। मतलब अगर हम कहीं बाहर जाते हैं पार्क वगैरह में, अगर हम कहीं जाएं तो वहाँ पर लोगों का रवैया अच्छा नहीं होता। अगर आंखें होती और आज मिल जाए अगर, तो किसको देखना चाहोगे सबसे पहले? दुनिया को ही और नेचुरल चीजों को। शरारती हो क्लास में या चुप चुप? बहुत शरारती। कैसी शरारती करती हो? कैसी शरारती करती हो? बस बोल बोल के ही हंसाती हूँ सबको। थोड़ा सा हंसाएंगे जो हमारे देखने वाले हैं, जो सुनने वाले हैं, उनको क्या कहेंगे? टीवी पे बैठे हुए लोग किस तरह आतेंगे आपकी बात सुनकर? जरा आगे दिखाओ ना मुझे तो पहले हंसाओ, कुछ तो तारियां नहीं करनी है। ऐसे मतलब वो सेंटेंस फिट कर दो तो वो इस तरह से होता है। अल्लाह आपको सलामत रखे बेटा, खुश रहो और अल्लाह ताला आपकी तमाम महरूमियां खत्म करे और जो जो चीजें नहीं है वो अल्लाह ताला आपको दे। पूरी दुनिया में असली बेटा, जब स्पेशली ब्लाइंड जो होते हैं उनके लिए फुटपाथ का भी बड़ा रख रखाव रखा जाता है ताकि आप खेल के साथ, पता तो आपको चल जाता है लेकिन उसके लिए बहुत सारी फैसिलिटेशंस का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पे क्या क्या होना चाहिए आप और आपके साथियों के लिए? यहाँ पे ये होना चाहिए कि पहले लोगों को शऊर दें। सबसे पहले जो बात होती है होती है शऊर की। अगर किसी के पास बंदे को पता ना कि ये ब्लाइंड है और मतलब कि इसके पास इसकी ये मजबूरी है, ये जो भी, अगर अगले को खुद ही उसका ख्याल आ जाता है। यहाँ तो मैं तो खुद भी निकल जाता हूँ बस, मतलब कि कहीं भी बाहर जाना हो इधर उधर आस पास, माँ बाप को तंग तो नहीं करते, अन्य वादों में निकल जाते हैं। मैं बस मतलब के पेरेंट्स को बहुत ज्यादा फिक्र होती है, वो तो कहते हैं ना जाओ, लेकिन मैं कहता हूँ कि फिर अगर मैं अभी ना निकला तो बाद में फिर मुझे निकलना नहीं आएगा, निकलना नहीं आएगा। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। इधर एक और शरारती सा नौजवान है मेरे साथ, इससे भी जरा बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है बेटा आपका? नुमान नदीम। नुमान नदीम, डबल एन है? यस। अच्छा आपकी एज क्या है, कौन सी क्लास में? मैं 16 इयर्स का क्लास 9 का स्टूडेंट हूँ। क्लास 9 के स्टूडेंट, आप भी मुझे काफी माशाल्लाह शरारती है ना? मैं वही फिर सवाल आपसे बता नहीं बेटा, वो पता क्यों, एक इसलिए कर रहा हूँ, बहुत अच्छा किया ये मुझे भी टोका हसीब ने कि सवाल चेंज करो, लेकिन बेटा ये जिन लोगों को मैं दिखाना चाह रहा हूँ ना, उनको मैं ये एहसास दिलाना चाह रहा हूँ कि हमारी शमूलियत बहुत जरूरी है। अच्छा नमन, आप ये बताएं कि क्लास में जी टीचर्स का रवैया कैसा? देखे सर, हर टीचर का रवैया बहुत अच्छा होता है, हर टीचर ज्यादा से ज्यादा कोऑपरेट करता। अच्छा मेरी तो ख्वाहिश है मैं प्रोफेसर बनूँ, मेरी भी और मेरी मामा की भी बहुत ख्वाहिश है। आपकी क्या ख्वाहिश है? मेरी ख्वाहिश है कि मैं बड़ा किदार बनूँ, वकील। लॉयर बने। और आपकी क्या ख्वाहिश है? सीएसएस ऑफिसर। सीएसएस ऑफिसर, आपने गाना किसको आता है? अच्छा था, कौन सा गाना सुनेंगे? पाकिस्तानी हो तो ज्यादा बेहतर। मैं आपको आते वर्ष की क्वालिस में आ देता हूँ, ताजदार हरम। किस्मत में मेरी चैन से जीना लिख दे, डूबे न कभी मेरा सफीना लिख दे, जन्नत भी गवारा है मगर मेरे लिए, ऐ कातिबे तकदीर मदीना लिख दे, ताजदारे हरम ओ निगाहे करम,
تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے حامی بے قسم کیا کہے گا جہاں حامی بے قسم کیا کہے گا جہاں آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے میرے مولا نظر کرم ان پہ اور ان کی نظریں بحال کر میں میری تو یہی دعا ہے ان کی ٹیچر بھی ساتھ یہاں پہ ان سے بھی بات کرنا میں آپ کی ٹیچر یہاں بیٹا کھڑی ہے میں ان سے بھی بات کروں تاکہ آپ کے بارے میں آپ جتنے شرارتیں پلیز آپ ذرا تشریف پائے گا یو گڈ نیم آپ کا نام مریم مریم آپ کس گریڈ میں کس کلاس کے لیے ایکچولی آئی ایم ڈیلنگ وتھ کلاس فور جب بھی ایک بچہ انٹر ہوتا ہے ہمارے انسٹیٹیوٹ میں فرسٹ دیکھا جاتا ہے کہ اس کو ایکچوئل پرابلم کیا ہے بلائنڈنیس ایک میجر پرابلم ہے نا اس کے پوسٹر میں کیا پرابلم ہے اس کو چلنے پھرنے میں کیا مسئلہ ہے کہ بچوں کا پوسٹر ٹھیک نہیں ہوتا ان کو نہیں پتا کہ ہم تو نارمل لوگ موو کرنا سیکھ جاتے ہیں نا ایک دوسرے کو دیکھ کے کسی کا سر ایسے ہے کسی کے ہاتھ ایسے ہیں سب سے پہلے اس کے پوسٹر پہ فوکس کرنا کہ اس کو ایک انڈیپینڈنٹ بنانے کے لیے ہمیں کیا ضروری ہے کہ اس کو کیسے سیدھا اس کا کہ وہ کمیونیکیٹ کر سکے اور بالکل انڈیپینڈنٹ ہو سکے اس کے بعد فردر اس کی اسٹڈی اسٹارٹ ہوتی ہیں کہ کیا اس کو کہاں سے اسٹارٹ کرنا ہے پہلے اگر وہ کچھ پڑھ کے آیا ہے یا نہیں اس کا کوئی کانسیپٹ کلیئرفکیشن کرنا پھر اس کو ڈفرینٹ آوازیں ساؤنڈ اس کے ساؤنڈ پہ فوکس کرنا کہ ان کو ظاہر ہے ڈیکانٹ سی تو فیملیئر ہیں یا نہیں ہے اور انفیملیئر انوائرمنٹ میں ان کی موومنٹ کس کے اکارڈنگ ہونی چاہیے یا فیملیئر انوائرمنٹ میں ان کو بتا دیا جاتا ہے دیز آر دا کیوز یہ ایسے ایسے آپ نے ان کو فالو کرنا ہے لیکن جو فیملیئر ٹو انفیملیئر انوائرمنٹ بہت سارے بچے ایسے ہیں جیسے میٹرو یوز کرتے ہیں تو ان کو دے نو ہاؤ ٹو موو ان دا انفیملیئر انوائرمنٹ تو انڈیپینڈنٹ فرسٹ ہم لوگ فوکس سوسائٹی کے لیے یہ میسج ہے کہ سوسائٹی انہیں یہ نہ سمجھے کہ یہ بلائنڈ ہے تو چلو سڑک کراس کر رہی ہے یہ اس کے علاوہ ان کو دے شوڈ پش دیم ٹوورڈز انڈیپینڈنٹ بات کو بھی قبول کریں اور ہمت اور حوصلہ دیے رکھیں اوکے پروفیسر صاحب السلام علیکم لائر صاحب تھینک یو ویری مچ اینڈ سی ایس ایس پروفیسر تھینک یو ویری مچ معاشرے کے اندر کیا معاملات ہیں ہم کس طرح بہتر کر سکتے ہیں یہ ایک گزر اوقات لگی رہے گی لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ بچوں سے بات کر سکیں ان کے پیرنٹس سے بات کر سکیں کہ ہم نے مل کے میں نے آپ نے کس طرح معاشرے کو بہتر کرنا ہے میں نے پہلے بھی بتایا کہ 15% آبادی کا تناسب ہے معذور لوگوں کا کیوں اور کیسے اس کو ہم کم کر سکتے ہیں اس کے لیے محکمہ صحت کو کیا کرنا ہے دیگر ڈپارٹمنٹس کو کیا کرنا ہے سیاست بہت ہو چکی بہت گالم گلوچ دھرنوں میں ہم نے بہت سن لیا لیکن ان بچوں کا کیا کرنا ہے یوتھ کا کیا کرنا ہے مستقبل کا کیا کرنا ہے میرے ساتھ ایک بچہ السلام علیکم بیٹا کیا نام ہے آپ کا بیٹا السلام علیکم چکن کیا نام ہے ہارون اچھا تو ماما کو مارتی تو نہیں ہے نہیں اوکے اچھا کیا ہوا تھا کیا یہ مزدور تھا تو بالکل چلتا بھی نہیں تھا یہ تو چارپائی کے اوپر یہ سیدھا ہی ایسے ہی پڑا رہتا تھا اور پیمپر لگاتے تھے اسے اور یہ اسکول کی طرف سے انہوں نے یہ اس کی ٹیچر ہے انہوں نے دیکھا کہ یہ گندگی میں نیچے بیٹھا رہتا سارا دن کافی ان کی وجہ سے اور یہ اسکول کی طرف سے کافی بہتر ہے انہوں نے علاج بھی کروایا میڈیسن سے دی ہے تو یہ ٹیچر نے بہت کیئر کی اور میں نے بھی مدر ہوتے ہوئے اس کی کیئر کی اور یہ اب چلنا بھی شروع ہو گیا اور باتیں بھی کرتا ہے اور کھانا بھی خود ہی کھاتا ہے اور اپنے کام خود ہی کرتا ہے یہ ٹوئن برادر تھے ایک ٹھیک ہے اور ایک ڈسیبل ہے تو ڈسیبل ہونے کی وجہ سے کچھ پسماندگی کی وجہ سے یہ زیادہ توجہ بھی نہیں تھے دے رہے اس سے اور ظاہر ماں تو کیئر کرتی ہے لیکن وہ کیئر نہیں تھی ہو رہی تو پھر اس نے رینگنا شروع کیا تب تو میں اس فیلڈ میں نہیں تھی پھر جب میں نے ٹریننگ کی جب میں نے اسے دیکھا پھر جیسے جیسے اس کے ساتھ کام ہونا شروع ہوا یہ بہت ہی نفیس ہو گیا ہے اور اب یہ بہت ہی تقریباً جو لوگ اس سے نفرت کرتے تھے اس ٹائم اب خود کھڑے ہو کے اس کے ساتھ شیک ہینڈ کرتے ہیں اور اس سے حال چال پوچھتے ہیں یعنی کہ اب یہ پوری کالونی میں کلمہ چوک سے ہمارا تعلق ہے پوری کالونی میں یہ کافی یعنی کہ اب ریسپیکٹو کہتے ہیں نا کہ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا تو ہمارا تو کام جو ہے وہ تنکے کا ہی ہے لیکن ان کی محنت ہے ہمارے اسکول کی محنت ہے اور کچھ حصہ میرا بھی اس میں اور آج یہ چل رہا ہے واک کر رہا ہے یہ اسکول گوئنگ ہے اسکول بھی جاتا ہے
لیکن اسکول جوائن بھی ہے. خدا بند تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے بیٹا اور مکمل صحت یاب کرے اور آپ کی ماں کے جو خواب ہے آپ کے حوالے سے وہ پورا کرے. ناظرین یوں ہی چلتے رہیں گے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ناظرین آج جس طرح بتایا کہ پروگرام میں جب ہم آئے تو آپ کو پتا ہے ہمارا خود میں جب رپورٹر تھا اور فوٹوگرافر کا چولی دامن کا ساتھ, آج بھی پرنٹ میڈیا ہو الیکٹرانک میڈیا ہو تو کیمرہ مین جس طرح سنبھالے ہوئے کیمرہ اور ہمارے انجینئر, اسی طرح فوٹوگرافر وہ اس کی تصویر بولتی ہے, ہمارے لاکھوں الفاظ بھی وہ نہیں بول سکتے جو اس کی تصویر بولتی ہے. لیکن جب میں نے اس فنکشن میں اسی طرح چلتے ہوئے دیکھا فوٹوگرافر کو تو میں اس کو روکا کہ نہیں ہم سے بات کی جائے گی. نثار ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم سر. بھائی آپ مجھے بتائیں آپ کا کیا آپ کا ایشو آپ کا پرابلم؟ میرا پرابلم بیسیکلی رائٹ لیگ پولیو فیکچرڈ ہے میری, اور میری جو اسٹڈی ہے میٹریکولیشن تک وہ ایک اسپیشل ایجوکیشن سے ہی ہے. تو باقی میں ایز اے گرافک ڈیزائنر جاب کرتا ہوں اور ساتھ پروفیشنل فوٹوگرافی کرتا ہوں. میں نے جو آپ جب ایسے بچوں کو ایسے فنکشن کو کور کرتے ہیں تو خود اپنی کیا فیلنگ ہوتی ہے؟ فیلنگ وہی ہوتی ہے مطلب کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے کہ میں خود اپنی محنت کر کے یہاں تک پہنچا ہوں تو ان بچوں میں بھی وہی چیز نظر آتی ہے کہ یہ بھی ایک نہ ایک دن انشاءاللہ میرے سے بھی آگے جائیں گے. بالکل. جو ادارے کام کر رہے ہیں لوگ معاشرہ, آپ کا ایکسپیرینس کیا رہا بچپن سے اور اب تک, اور ان کو کس طرح مجھے خواتین کو مردوں کو بڑوں کو چھوٹوں کو تو ٹھیک ہے جنہیں پرابلم نہیں ہے ان کو کس طرح احساس دلایا جا سکتا ہے؟ میرے خیال میں تو سب سے زیادہ ضرورت مطلب شروع سے لے کے اب تک یہی ہے کہ سب سے پہلے تو لوگ ہمیں قبول کریں. جب لوگ قبول کریں گے تو مطلب اس میں ہم یہ والا تو چاہتے ہی نہیں ہے کہ ہمیں کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ دیا جائے یا ہمیں کوئی الگ سے کوئی خاص مطلب سمجھا جائے. بالکل نارمل لوگوں کی طرح ہمارے ساتھ بھی وہ اگر بیہیو کرتے ہیں ہمیں بھی وہی ضرورتیں ہیں جو عام بندوں کو ہیں. تھوڑا سا یہ ہے کہ موبیلٹی جو پرابلمز آتی ہے جہاں پہ اگر ان کو بھی دور کر دیا جائے تو ہم بالکل ہی عام لوگوں کی طرح نارمل کوئی ایسا مسئلہ نہیں رہے گا. ناظرین میں نثار کی بات کے بعد یہ ضرور کہوں گا کہ یس پوری دنیا میں میں خاص طور پہ جہاں میں رہا نارتھ امریکہ کی بات میں ضرور کروں گا, وہاں پہ دور سے بڑے بڑے بورڈ آویزا ہیں ڈسیبلز کا نشان ہے کہ اس اے ٹی ایم میں آپ جا سکتے ہیں, واش رومز ویل چیئر کے لیے جو استعمال کر رہا ہے اس کے لیے, جو پبلک ٹوائلٹ میں تو ویسے ہی بندہ آپ نہیں جا سکتا, عام بندہ نہیں جا سکتا, لیکن ان کے لیے بھی دور سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں ویل چیئر ڈسیبل کو ایکسیس حاصل ہے. ایسے لوگوں کے لیے پارکنگ 6 مہینے سال اگر وہ پارکنگ خالی رہے گی, ڈسیبل کی گاڑی نہیں آئی تو وہ خالی ہی رہے گی, اس کا دوسرا بندہ گاڑی پارک نہیں کر سکتا. یہاں ہم ان کا حق بھی مارنے کے چکروں میں پڑ جاتے ہیں. اس حوالے سے بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. جی جناب, ہم فنکشن جہاں ہو رہا تھا اسی اسٹیج پہ ہیں اور ایک بچی چڑیا بنی ہے جو کہتی میں چڑیا بنی تھی. اس سے پوچھتے اس کا نام کیا ہے؟ کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ مناہل. اچھا آپ کو کیا پرابلم, کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا. اللہ نہ کرے کسی کو کچھ ہو, یہ بھی ٹھیک ہو جائے. یا آ کے کیسا لگا آج آپ نے چڑیا بنی تو پھر کیسے اڑے آپ؟ ٹھیک اڑی ہے. اچھا کیا کہیں گے لوگوں کو جب آپ دیکھتے ہیں کہ گاڑی تیزی سے گزر جاتی ہے, کوئی بچہ گزرنا چاہ رہا ہوتا ہے لیکن گاڑی رکتی نہیں ہے, سائیکل والا بھی ایشو کر کے گزر جاتا ہے, انہیں کیا کہیں گے؟ کیسے چلنا چاہیے؟ ٹھیک چلنا چاہیے. اوکے, ادھر بھی ایک بیٹی ہے جی, ان سے بھی بات کرنا چاہ رہی ہوں. کیا نام ہے؟ کیا نام ہے آپ کا؟ تہمینہ. تہمینہ آپ کو کیا ہوا تھا, کیا ہوا؟ میری ٹانگیں نہیں تھی, میرے ہاتھ بھی نہیں, انگلیاں بھی گری تھی. ٹانگیں بھی نہیں ہیں جی, گرین کلر ہوئے ہیں. تو جب یہ پتہ چلا تو گھر والوں کا کیا رویہ تھا؟ صبح سب لوگ دکھی تھے سب لوگ. پھر یہ کہاں سے لگوایا, کیسے لگوایا؟ میں جب اسکول میں آئی تب میں ہمارے میم نے لگوائی. میم نے لگوایا؟ کون سے اسکول؟ فلا فاؤنڈیشن. فلا فاؤنڈیشن کے اسکول میں جب یہ آئی تو کہہ رہی ہے کہ میم نے یہ لگوا کے دی. مجھے ہاتھ دکھایا ذرا اپنا. یہ ہوتا ہے, ہو سکتا ہے کسی کے ساتھ بھی,
لیکن وہی بات ہے کہ ہماری شمولیت کیسے ہوگی, ان بچوں کو کس طرح ہم کھلکھلاتا بناتے رہیں گے. جی ناظرین, پنجاب ویلفیئر ٹرسٹ فار ڈس ایبلڈ کے ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر اظہار ہاشمی, ان سے بات کرتے ہیں کہ ہم یہ جو محرومیاں ہیں ان کو کیسے ختم, مزید کیسے ختم کریں گے اور یہ کر کیا رہے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر. ڈاکٹر صاحب, آج کا اسی لیے میں اسلام آباد سے خاص طور پہ آیا کہ دیکھیں کہ ہو کیا رہا ہے آج کے دن. یہ بتائیے گا اس وقت اگر میں یہ پوچھوں کہ پاکستان پنجاب میں ڈس ایبلڈ کی اگر فگرز کی بات کی جائے اور ان کے لیے سہولیات کی بات کی جائے تو کیا فرمائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج بہت ضروری تھا کہ اس موضوع کو بطور گفتگو ہم اپنائیں اور دیکھیں کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے. پنجاب میں خدمت کارڈ کے ذریعے 82,000 لوگوں کو پنجاب سوشل پروٹیکشن اتھارٹی جو ہے وہ تقریباً 2.25 ارب روپے ہر سال دے رہی ہے تاکہ ان کو ایک اسسٹنس سبسسٹنس اناؤنس دیا جائے. سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ نے اس سال 1,00,000 کے قریب ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ جو ہیں وہ مینج کیے ہیں. بینک آف پنجاب نے پی ایس پی اے کے ساتھ مل کے اور گورنمنٹ پنجاب کے ساتھ مل کے 1 منڈو آپریشن کے ذریعے خدمت کارڈ جو ہے ایشو کیے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ہاں لیکن پھر بھائی بات ہے, پنجاب ہو وہ کے پی کے ہو, بلوچستان ہو وہ سندھ ہو, وہ گلگت بلتستان ہو, وہ آزاد کشمیر ہو, جو پاکستان کا حصہ ہے, اس میں ان محرومیوں کو ختم کرنا ہر ہر حکومت کا فرض ہے. ہم یہی بات چیت جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ ہی رہے گا. آؤ فلاح کی طرف. فلاح فاؤنڈیشن کی چیئر پرسن ریحا سیف ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ بتائیے گا کیا مقصد ہے آپ کی آرگنائزیشن؟ بیسیکلی ہم انکلوسیو ایجوکیشن کو پروموٹ کرتے ہیں کہ ان سب بچوں کو جو بھی ڈسیبلٹی کے ہیں, چاہے وہ ہیئرنگ امپیئرڈ ہیں, ویژول امپیئرڈ ہیں, فزیکل امپیئرڈ ہیں, ڈاؤن سنڈروم ہیں یا مینٹلی چیلنج ہیں, دے آل سٹ ود دا ایبل گروپ, دے آل لرن ود دیئر ایبل گروپ, ایبل گروپ کے ساتھ لے کے چلیں. ان کو ہم سیگریگیٹ نہ کریں, انٹیگریشن کو ہم پروموٹ کرتے ہیں. کہ مجھے لگتا ہے کہ اپنے حصے کا دیا جلائیں, باقی اللہ پاک کے حوالے سب کچھ. کتنے بچے ہیں جن کو آپ یہ کرتے ہیں؟ میرا بھی چھوٹا سا پول ہے, 100+ بچے ہیں میرے پاس جن کو ہم ایجوکیشن دیتے ہیں, ریہیبلیشن ان کی کرتے ہیں, ووکیشنل ٹریننگ کرتے ہیں, اسپیچ فیزیو سب کرتے ہیں, اور یہ ٹوٹلی فری ہے ان سب لیس پریویلیج بچوں کے لیے. عام شخص کو, فرد کو, معاشرے کے, اس کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے ان بچوں کے حوالے سے؟ بڑے بھی اگر ہو گئے, نہیں اس وقت انہیں توجہ ملی تو اب بھی ان کا حق تو ہے نا, تو ہمارے معاشرے میں کس قسم کا رویہ ہمیں اپنانا چاہیے؟ دیکھیں بیسیکلی مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم سب کو اپنا پارٹ ادا کر لینا چاہیے. بینگ اگر کوئی ڈسیبل جو ہے وہ ایڈلٹ ہو چکا ہوا ہے, اور وہ مجھے یہ نہیں لگتا کہ لرننگ کبھی ختم ہو سکتی ہے, لرننگ کسی بھی ایج میں ہو سکتی ہے. باقی جو سوشل سیکٹر ہے, باقی ہم سب اپنا تھوڑا ٹائم نکال کر ان بچوں کے ساتھ اسپینڈ کریں. ہمیں ہر ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے, اور یہ تو واقعتاً خالصتاً اگر دل کی ایمانیات کی بات کی جائے اور اسلام سے اندر رہ کے بھی, اسلام کے اور باہر رہ کے انسانیت کے حوالے سے بھی, یہ ہمارا فرض ہے. ہم یوں ہی اسی طرح چلتے رہیں گے, ابھی بہت ساری جگہوں پہ ہم نے جانا ہے, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. پہلی دفعہ امید کی طرح نظر آئی ہے کہ یہ پیسے بند ہو دونوں وائبل آپشن کون سی کیسی ہے؟ آپ کو سعودی بھی چاہیے, آپ کو ایران بھی چاہیے, آپ کو ایل این جی چاہیے. تمام صوبائی حکومتیں مبارکباد کی مستحق ہیں کہ جنہوں نے اپنے اپنے صوبوں میں انٹروینشن کیے جو کبھی پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہوتی. سو لیٹس ٹیک دا کریڈٹ آل آف آس. یہ تو ہمارے ویورز کو بتائے گا کہ ہمیں کتنے بلینز آف ڈالرز ملے ہیں ان سالوں میں جو پاکستان نے میکسیمم کمٹمنٹ کیا اپنے فوجیوں کی, ریسورسز کی, اپنی قوم کی. انہیں سالوں میں ہم نے دیکھا کہ امریکی امداد بھی اور اوور آل جو انٹرنیشنل سپورٹ تھی وہ گھٹے ہی. ہمیں اپنے ملک کو انٹرنلی اسٹرانگ کرنا ہوگا, انٹرنلی آپ کی انسٹیٹیوشن جب اسٹرانگ ہوگی آپ کی یہ ساری چیزیں جو ہے تو خود بخود بہتر ہو جائیں. ہمیں ریسپیکٹ سیکھنا چاہیے ان انسٹیٹیوشن کا جس کو انڈیپینڈنٹلی انہوں نے فیس کرنا ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے مطابق. ہم کہتے سکتے ہیں یہ کمیشن کی رپورٹ آپ بنی تھی کیوں نہیں کرائی؟ نہیں اب مجھے نہیں پتا کیوں نہیں ہے, لیکن یہ کہنی چاہیے اور یہ بالکل آنی چاہیے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ امریکہ نے پاکستان کو مس کیلکولیٹ کیا. دیکھیے تعلقات میں اتار چڑھاؤ کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ ہمیشہ سے رہا ہے. آپ کے بعد سے جب نیچے دیکھ رہے تھے اب کی کیا وقت کی لکھ دو اس سال بہت پاکستان. پاکستان
ان ڈیفینس سے چلے مالٹا لنک روڈ پہ ایک تجارتی مرکز کے اندر فوڈ کورٹ میں ہم موجود ہیں اور جس کا میں نے آپ سے وعدہ بھی کیا تھا کہ میں لے کے چلنے کی کوشش کروں گا پوری ٹیم کو کہ خاص طور پہ لاہور آنے کا مقصد میرا پورا ہو سکے کہ وہ لوگ جنہیں اسپیشل بھی کہا جاتا ہے ڈسیبل بھی کہا جاتا ہے ان کے مسائل پہلے بھی ہم نے ڈسکس کیے اور جو حکومتی لیول کے نمائندگان تھے ان سے بھی ہم نے بات کی کہ ہم کب تک باتیں کریں گے پریکٹیکلی ہم کرنا کیا چاہتے ہیں رکاوٹیں کیا ہیں اور پھر ان کے ایشوز کیا ہیں 15% سے زائد آبادی اگر ہماری اسپیشل ہوگی یا ڈس ایبل ہوگی تو اس کے لیے ہم نے پلان کیا کیا ہے ہمیں بھی تو کچھ پلان کرنا ہے اور پھر کس طرح ہم نے ان کی دل جوئی ہی نہیں صرف کرنی نو وے ہم نے ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے اور ضروری نہیں ہے کہ چوک چوراہے میں صرف جو ڈس ایبل ہے وہ بھیک مانگ رہا اور ہم دے کے بڑا احسان کر رہے ہیں نہیں ہمیں کرنا یہ ہے کہ ان سے بات کرنی ہے ان سے گپ شپ کرنی ہے ان کے مسائل پوچھنے ہیں اور مجھے اگر اللہ نے یہ موقع دیا ہے تو میں کس حد تک ان باتوں کو لے جا کے اس کے حل میں معاون ثابت ہو سکتا ہوں یہ مجھے بھی کرنا ہے میرا فرض ہے اور آپ کو بھی یہی کرنا ہے اور آپ کو یہ کرنا ہوگا ورنہ تاریخ معاف نہیں کرے گی ہر شخص مورخ ہے ہم نے صرف مورخین کے ناموں سے باتیں کی ہیں لیکن میں اگر اس دور میں موجود ہوں تو میں بھی مورخ ہوں میرے سامنے کیا کیا ہو رہا ہے اور میں کیا کیا کر رہا ہوں اور میرے سامنے دیگر لوگ جنہیں اللہ نے مواقع دیے تھے وہ کیا کر رہے ہیں روز قیامت سوال تو ہوگا ابھی ہم پہنچے ہیں یہاں ایک میٹنگ ہے اسپیشل اور ڈس ایبل لوگوں کی آج چونکہ ان کا دن ہے اور میں نے جیسے پہلے کا پروگرام کے آغاز میں بھی کہ یہ ضروری نہیں ہے یہ مدرس ڈے ویلنٹائنس ڈے یہ فادرس ڈے کیا انہوں نے روز زندگی نہیں گزارنی کیا آج کا دن ہی ان کی زندگی ہے اللہ انہیں سلامت رکھے جو صحت مند نہیں ہے اللہ انہیں صحت دے اور جو صحت مند ہے اللہ تعالیٰ انہیں ہمیشہ صحت مند رکھے ان کی میٹنگ کا آغاز ہوا چاہتا ہے اور تلاوت کلام پاک وقار کریں گے تلاوت سنتے ہیں اس کے بعد باقاعدہ ان سے گفتگو کرتے ہیں جی وقار بھائی تلاوت فرمائیے السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین اللہ کا نام ہم نے لیا ہے اور آغاز بھی ان سے کرتا ہوں ان کے ساتھ کیا ہوا اور کس کس سٹیج سے گزرے اور کس کس سٹیج پہ پہنچنا چاہتے ہیں زندگی میں وقار آپ کے ساتھ ہوا کیا جی السلام علیکم میرے ساتھ 98 میں میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا موٹر وے پہ جا رہے تھے میں اپنی مدر کے ساتھ جا رہا تھا موٹر وے پہ ہمارا ایکسیڈنٹ ہوا تھا بڑا سیریس ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور میری اس ایکسیڈنٹ میں سپائنل کارڈ انجری ہوئی میری ٹانگ کی ہڈی ٹوٹ گئی یہ بازو کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی اور میں بہت میری بری حالت تھی خون میں لت پت تھا میں اور جس کی وجہ سے پھر جیسے موٹر وے پہ کوئی ایکسیڈنٹ ہو تو لوگ آتے ہیں تو آئے لوگوں نے مطلب میرے گھر فون کیا انہوں نے کہا لڑکے کی بہت بری حالت ہے لیڈیز ٹھیک ہے میری سسٹر تھی وہ باہر گر گئی تھی لیکن میری مدر کی ڈیتھ ہو گئی تھی مجھے نہیں پتا تھا اس ایکسیڈنٹ میں میری سب سے پیاری چیز میری ماں مجھ سے دور ہوگی جو میں زندگی بھر کبھی بھی بھول نہیں سکتا اور اللہ کا کرم ہے کہ میں نے ہمت کی پھر ایکسیڈنٹ ہوئے لوگ آئے مطلب لے گئے پھر میں ہاسٹل میں ہوا تو ڈاکٹر عامر عزیز نے کیا مجھے آپریٹ میرے یہاں پہ بیسٹ لگی ہوئی تھی اور جب میں ہوش میں آیا تھا مجھے پتا تھا میں چل جاؤں گا ہمت ہے لیکن مجھے کچھ 15 دن کے بعد بتایا کہ میری اسپائنل کارڈ انجری میں چل نہیں سکتا میں ہمت ہار گیا میں بیڈ پہ پڑ گیا تو اس کے بعد یہ ہوا کہ بس آہستہ آہستہ ہمت کرتے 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 اب یہ ہے کہ اللہ کرم میں 2012 میں آل پاکستان گیمز میں بھی گیا ہوں اور میں میٹرو پہ ڈائیو پہ ادر وائز چنگچی پہ اور خاص طور پہ اگر کوئی ایسی کنوینس نہیں آ رہی کوئی بائک پہ جیسے لوگ جا رہے ہیں تو میں ان کو بھی پکڑ کے میں بڑے آرام سے چلا جاتا ہوں اللہ کا کرم ہے بیٹا آپ کا نام سر ولید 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 کیا ہوا آپ کے ساتھ کیا ایشو ہے سر میرے ساتھ ڈسٹروپی ہے یہ ایٹ دا ایج آف 10 ڈائگنوز ہوا تھا لوگوں نے تو سنا نہیں لیکن علامہ نے مجھے طاقت دے دی کہ میں اس بیماری کے ساتھ آگے چلوں
घर वालों का, मोहल्ले का, रिश्तेदारों का रवैया कैसा था, और फिर आप क्या चाहते हैं, आप लोगों के लिए क्या सहूलियात होनी चाहिए? घर वालों का रवैया मेरे साथ अच्छा ही था, हिस्सा है, मुआवजे का हिस्सा है, तो हम भी हम लोगों के साथ जीने और घूमने बात सही है, गुजारिश है कि वो हमारी मदद करे। किस तरह मदद? लाइक एज यूनिवर्सिटी कॉलेज वगैरह में अच्छी ग्रांट बनवाए हमारे लिए और हमें हर जगह एक्सेसिबल बनाया हमारे। क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम मोहम्मद इशाक है, मैं मैट्रिक का स्टूडेंट हूँ। 6 साल की उम्र में बचपन में मेरे मेरे ऊपर दीवार गिर गई थी, दीवार गिरने से मेरा स्पाइनल कॉर्ड डैमेज हो गया। स्पाइनल कॉर्ड डैमेज होने के बाद 2 साल बाद मुझे पता चला कि मैं बिल्कुल नहीं चल सकता, मेरी टांगे बिल्कुल डैमेज हो चुकी हैं। तो मेरी फैमिली का बहुत इसमें बहुत बड़ा हाथ है कि मैं इस वक्त इतना कामयाबी पे इसलिए पहुंचा कि मेरे पेरेंट्स ने मेरा बहुत साथ दिया और मेरे चंद ऐसे दोस्तों ने, मोहल्लेदारों ने मुझे बहुत मेरा साथ दिया, मुझे उनका तावन से मैं इस जगह पे जाने के पहुंचा कि मुझे उन्होंने माइंडी लेवल पे उन्होंने सपोर्ट की कि आप कर सकते हो। आप उम्मत को, माशरे को ये करना चाहिए कि हुकूमत को सबसे पहले ये काम करना चाहिए कि सियासत को जो चीजें धरने जो सब चीजों को छोड़ के जो बात बात से कमेटियां बना देती हैं उनको जरा एक सब चीजों को साइड पे रख के ये सोचना चाहिए कि असेसिबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है, और अवेयरनेस होनी चाहिए, यानी कि जो इश्यू है डिसेबल अफराद के अगर देखा जाए कि अगर जेंट्स जो है जो उसके लिए तो बाहर निकलना ट्रांसपोर्ट का तो हर चीज का मैनेज कर ही लेता है, ज्यादातर हमारी जो डिसेबल बहनें माएं जो हमारी बेटियां जो हैं इसी तरह जो मजदूर हैं उनके लिए सबसे ज्यादा मुश्किल है, प्रॉब्लम है। हुकूमत को इस चीज पे ज्यादा सोचना चाहिए कि इतना एक्सेसिबिलिटी होनी चाहिए कि ये लोग बिना जिचे के आसानी बाहर आ जा सके। अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्या नाम है आपका? बतारिक। ये बता, क्या हुआ आपके साथ, पैदाइशी है और अगर जो भी बाई बर्थ है? बाय बर्थ मैं मालूम नहीं का ट्यूमर इन बैक था जिसका मैं ऑपरेट हुआ जब मैं 36 आवर्स की थी, डॉक्टर ने कहा ऑपरेट होगा, तो जब मेरा ऑपरेट हुआ तो उन्होंने पहले ही बता दिया था कि नीचे वाला जो होगा ना मेरा हिस्सा पैरालाइज हो जाएगा, तो उसके बाद फिर मैं चल नहीं सकती। कैसा मुआशरे में रिस्पॉन्स क्या मिला और मसला नंबर वन क्या है, अगर मैं ये पूछूं 1 2 3 क्या सबसे पहले डिमांड क्या करेंगे आप? एक्सेसिबिलिटी, ऑफकोर्स एक्सेसिबिलिटी जो सबको चाहिए। जी क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हमारे साथ है खावर सुल्ताना साहिबा, इनसे पूछते हैं कि इन लोगों के साथ क्या करना चाहिए मुआशरे में, हॉस्पिटल्स में क्या होता है, हमें इनको फैसिलिटेट किस तरह करना है और किस तरह हम पूरा मुआशरा बेहतर बना सकते हैं। हमारे दिमाग, मेरा दिमाग, मैं मुझे कुछ अगर नहीं है तो इनको देख के मुझे क्या करना चाहिए जहनी तौर पे और प्रैक्टिकली मुझे क्या करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। ये बताइएगा आज आप जिस तरह दिन भी मनाया जा रहा है देख भी रहे हैं, क्यों ये सारे, आपने भी चंद सुने कि बहुत सारे महरूमियां भी रह जाती हैं, किस तरह देखते हैं अभी का डॉक्टर? जवाब, जो बातें ये कह रहे हैं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, गवर्नमेंट कुछ काम कर रही है कुछ नहीं कर रही, लेकिन देखिए हमारा भी तो कुछ जिम्मेदारी है, हमने भी तो कुछ करना है, सिविल सोसाइटी ने भी कुछ करना है। अगर हम लोगों के रवैयों में ही तब्दीली ले आए, उनके एटीट्यूड में हम चेंज ले आए तो हम देखेंगे कि आसानी हो जाएगी। हमारे यहाँ लोग तर्स खाते हैं, तामुन नहीं करते, इन लोगों को तामुन चाहिए। आप देखते हैं कोई शख्स मुश्किल में, हमारी ये कौम दुनिया की सबसे बड़ी सदका खैरात देने वाली डोनेशन देने वाली कौम है, अगर उनको अवेयरनेस दे दी जाए, अगर उनको बता दिया जाए इनके प्रॉब्लम्स के बारे में बता दिया जाए, और मैं अप्रिशिएट करूंगी पीटीवी क्योंकि आप लोगों ने इनिशिएटिव लिया है कि आप पब्लिक को एजुकेट कर रहे हैं, तो लोगों के एजुकेट होने से ही आप देखेंगे 50% प्रॉब्लम तो वहीं पर खत्म हो जाएगी। बाकी जो जैसे उन्होंने कहा कि एक्सेसिबल पाकिस्तान वो सब चीजें बहुत जरूरी हैं क्योंकि इनके भी ड्रीम्स हैं, ये भी कुछ करना चाहते हैं, ये भी पाकिस्तान के लिए करना चाहते हैं, अपने मुल्क के लिए करना चाहते हैं, अपने फैमिली के लिए करना चाहते हैं। तो जब तक रवैयों में तब्दीली नहीं आएगी, हम लोग अपने रवैयों में तब्दीली नहीं लाएंगे तब तक कुछ नहीं हो सकता। तो सबसे पहले मैं इसमें एक जरूर अपनी पोएट्री है मेरी एक इसी हवाले से मैं जरूर आपके साथ डॉक्टर ऊपर से पोएट्री जी बिल्कुल
میں چاہوں گی آپ سب لوگ بھی سنیے. جب یہ ایک اسپیشل بچے کی سوچ ہے اور پیغام ہے. جب اس دنیا میں آیا تھا تو رب کا سندیسا لایا تھا. مایوس نہیں وہ انسان سے, میری بات سنو ہاں انسان سے. میرے ماما پاپا سب خوش تھے اور میری بلائی. ذرا گپ شپ بند کر دیں تھوڑی دیر کے بیچ. He set the direction for us in these words. Our objective should be peace within and peace without.